पार्ट 2 2025 के साथ। और कैसे गुजरेगा जी आपका ये लास्ट क्वार्टर? हमने बात की थी 2025 की। नज़रियाती तो अपनी जगह, लेकिन इल्मी इख्तलाफ है। नज़रियाती इख्तलाफात कुछ और वजूहत से हैं, लेकिन हैं कि अब कहा जाने लगा होगा कि एक्वेरियस हज़रात अब 60 सदी की जद से बाहर निकल गया है। ये यहाँ से सैटर्न हटा है जी, और सैटर्न आपका गया है फॉल की पोजीशन में, यानी डिबिलिटेट है। जब डिबिलिटेट होता है मार्स प्लेसमेंट बहुत ज़रूरी है देखने के लिए कि वो किस हाउस के अंदर थी, और फिर उसके बाद बाकी प्लैनेट्स का कॉम्बिनेशन ये बता सकेगा कि इसकी जिन सेक्टर्स के अंदर ज़्यादा एडवांटेज होने के चांसेस हैं, उनमें सबसे पहले नंबर पर आता है आपका करियर। उनके उन मसाइल को जिसमें वो इस्तराब में थे, जिसमें उनकी वजह से उनकी मैरिटल लाइफ भी डिस्टर्ब हो सकती है कहीं पर, 2 या 3% ही मुश्किल से विक्टम्स निकलते हैं। अदरवाइज़ हम साइकोलॉजिकली इतने डिस्टर्ब हो जाते हैं और सोचते हैं कि यार किसी ने ऐसा कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद अली और हाजिर हैं जी हम पार्ट 2 2025 के साथ। और कैसे गुजरेगा जी आपका ये लास्ट क्वार्टर? हमने बात की थी 2025 की जनवरी में, जब वीडियोस आपने देखी थी कि हम इसका पार्ट 2 बनाएंगे। वजह उसकी ये थी कि कुछ मेजर प्लैनेट्स को चेंज होना था। ये फिक्रा मुझे बोलते बोलते अब ये 11वां ज़ाडिक आ गया, तो मुझे 10 दफ़ा ये रिकॉर्ड करवाना पड़ा। अब 11 दफ़ा, लेकिन आपके लिए तो पहली ही दफ़ा है जी। और चेंजेस थी, हमें उसको डिस्कस करना था, उसके होने वाले एस्पेक्ट्स, और क्या आपके इन 4 महीनों के अंदर तगैर और तब्दीली आ सकती है, और कहाँ आपको एहतियात करने की ज़रूरत हो सकती है, और कहाँ आपको चौके छिक्के मारने चाहिए। आपको ये मालूम होगा एक्वेरियस हज़रात कि आपका जो रूलर है, जो रूल करता है, वो सैटर्न है। आपने भी कुछ वीडियोस भी देखी होंगी जिसके साथ मुझे इल्मी इख्तलाफ है। नज़रियाती तो अपनी जगह, लेकिन इल्मी इख्तलाफ है। नज़रियाती इख्तलाफात कुछ और वजूहत से हैं, लेकिन हैं कि अब कहा जाने लगा होगा कि एक्वेरियस हज़रात अब 60 सदी की जद से बाहर निकल गया है। खैर, मैं इस सब्जेक्ट को बिल्कुल किसी और तरह से लेता हूँ, और मेरे नज़दीक में एक्वेरियस के ऊपर 60 सदी आई नहीं थी। सभी एक्वेरियस के साथ की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ कॉमन, चाहे उनका मून वाज इन एक्वा, चाहे उनका सन वाज इन एक्वा। एनीवेज, अब ये यहाँ से सैटर्न हटा है जी, और सैटर्न आपका गया है फॉल की पोजीशन में, यानी डिबिलिटेट है। जब डिबिलिटेट होता है तो यहाँ पर उसके स्ट्रेंथ के अंदर क्या फ़र्क पड़ता है, और ये किस तरह की चीज़ों के लिए बहरहाल फ़ायदेमंद फिर भी होता है, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, बजाय इसके कि इसको नेगेटिव पढ़ा जाए और लोग इसकी नेगेटिविटी बयान करें। इस हाउस के अंदर, एरीज़ के अंदर, लाइक आप एक्वा है और आपका सैटर्न इन एरीज़ के अंदर है, लोग कहेंगे ये फॉल में है। मुझे ये देखना है कि उस वक़्त मार्स कहाँ था। मार्स की प्लेसमेंट बहुत ज़रूरी है देखने के लिए कि वो किस हाउस के अंदर थी, और फिर उसके बाद बाकी प्लैनेट्स का कॉम्बिनेशन ये बता सकेगा कि इसकी रिज़ल्ट्स क्या आएंगे एक इंडिविजुअल चार्ट के ऊपर। जनरली बात करने के लिए हम यहाँ हाजिर हैं जी, उसके ऊपर हम आपको तफसीलात बता देंगे कि ये साल के ये वाले महीने जो सितंबर एंड से चलेंगे, ऑल्दो ये पहले से चल रहा है, लेकिन अब वीडियो चूँकि सितंबर एंड से है, तो सितंबर एंड से लेकर दिसंबर में आपको जिन सेक्टर्स के अंदर ज़्यादा एडवांटेजेस होने के चांसेस हैं, उनमें सबसे पहले नंबर पर आता है आपका करियर। करियर का आगाज़, जॉब्स के ऊपर बहुत अच्छे रिजल्ट्स, एप्रिसिएशन, प्रॉस्पेरिटी की इन्हेंसमेंट, और कहीं ना कहीं आपके एसेट्स के अंदर इजाफे की वजह बनता है। यानी मटेरियलिस्टिक चीज़ों के अंदर बढ़ोतरी होने के लिए, या उसके अंदर इंसेंटिव्स मिलने के लिए एक बहुत अच्छा वक्त है। इस पीरियड का आगाज़, या इस दौर का आगाज़ जहाँ से हमने रीडिंग बनाई है, हम वहीं से शुरू करेंगे। तो हम बात करेंगे सितंबर के एंड से, जब आपके ट्रेवलिंग हाउस के अंदर बैठने वाला वीनस और मार्स और इसके साथ मरकरी बहुत तगड़ा एस्पेक्ट बनाते हैं कि आपको रिलीजियस ट्रैवलिंग करवा दें, आपको ऐसी ट्रैवलिंग करवाएं जहाँ पर आप जो स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत अच्छा सफ़र करवा दें, और आपकी अपनी पर्सनल हेल्थ की इम्प्रूवमेंट के लिए बहुत अच्छा वक्त होगा। ख़ास तौर पर एक्वा ख़वातीन की ज़हनी और असाबी तगड़ापन बढ़ाने के लिए ये एक अच्छा वक्त हो सकता है, बल्कि हो सकेगा इंशाल्लाह। इसके साथ साथ एक्वा हज़रात के अंदर जो एक व्हाट नेक्स्ट की जो एक ख्वाहिश होती है कि ये मैंने कर लिया है, मुझे और क्या करना है, या इससे मैं बोर हूँ, मुझे अगला क्या करना है, इस ख्वाहिश या इस इज़्तिराब को सुकून देने के लिए ये अगले महीने बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। यहाँ पर आपकी एक तशफ़ी और एक तस्कीन आप महसूस करेंगे।
اور کہیں نہ کہیں ایسی خواتین اور حضرات جو انزائٹی یا سٹریس کے کسی فیز سے گزرے ہیں، ان کی یہاں امپروومنٹ ہم ہیلتھ کی دیکھ سکتے ہیں۔ معاشی طور پر ہم نے ذکر کیا آپ کی ہیلتھ کا۔ اس کے بعد نومبر کے اندر وینس اور جوپیٹر ٹرائن کرے گا ایٹ یور کیریئر ہاؤس۔ یہ اسکارپیو کے اندر ہے، کوئی بھی ریسرچ کا کام آپ کرتے ہیں، آپ کی جاب اس طرح کی ہے، آپ اگر سرکاری عہدے پر فائز ہیں تو آپ کی جاب کے اندر ورک لوڈ بڑھ سکتا ہے، خاص طور پر ایسے اقوازات جو کہیں نہ کہیں ریسرچ کا کام کرتے ہیں، لکھت پڑھت کا کام کرتے ہیں، یا کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں جس کے اندر ان کی اسپیشلٹی جو ہے وہ دوسرے لوگوں سے مختلف ہوتی ہے، تو پھر کام کا برڈن بھی ایسے لوگوں پر نارملی بھی پڑ جایا کرتا ہے، لیکن اس وقت تو بہرحال پڑھنے کے چانسز ہیں۔ جوپیٹر کے ہاؤس میں وینس اور مارس اکٹھے ہوں گے اور یہ بالکل ٹرائن کریں گے آپ کے سیٹرن کو۔ دیٹ ول بی دا ٹائم۔ ویسے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، شاید میں نے آپ سے ذکر کیا تھا بھی، یا کیپریکارن میں ذکر کیا تھا، تو آپ نے بھی کر دیتا کیونکہ آپ کا رولر ہے۔ تو سیٹرن ریٹروگریڈ ہوگا 1 سپٹمبر سے 31 نومبر تک۔ تو یہ آپ کو کچھ عرصے کے لیے اس طرح کے ایڈوانٹیجز دے گا جو آپ نارملی آپ کے ٹریک پہ نہیں ہوتے۔ سب سے زیادہ ایڈوانٹیج ایسے اخبارات لے سکتے ہیں جن کا بائی برتھ نیٹل کے اندر سیٹرن بھی ریٹروگریڈ تھا، بہت اچھے فائدے لے سکتے ہیں یہاں پر۔ اور یہ سب چیزیں آپ کی پروفیشنل سکلز کو اور ہائر ایجوکیشن کو انہینس کرنے کے لیے بہت فائدہ مند ہوا کرتے ہیں۔ یہ ٹائم نوٹ کر لیجیے گا، میرے خیال آپ نے کر لیا ہوگا، 1 سپٹمبر سے 31 نومبر۔ اور ایسے ایک حضرات جن کے نیٹل میں بھی سیٹرن ریٹروگریڈ تھا۔ ہم بات کر رہے تھے کہ وینس اور مارس کی ٹرائن جب آپ اس کو ملے گی تو یہ ایک دوسری جو اچھی چیز آپ کی فیملی میں لے کے آئے گا، وہ آپ کے چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات میں بہت بہتری، اور کہیں نہ کہیں آپ ان کی طرف سے بہت اچھی خبریں سن سکتے ہیں۔ جیسے کسی کی جاب کے اوپر کام ہو رہا تھا تو وہ نہیں ہو سکا تھا، تو اب اس کے ہو جانے کے چانسز ہیں۔ جیسے کوئی ایک اچھے فیز میں سے، خاص طور پر میل سبلنگز جو ہیں نہیں گزر رہے تھے، اب ان کی طرف سے اچھی خبریں آپ کو ملنے کے لیے اس لیے آ سکتی ہیں کہ آپ کا ایک رول ان کے ان مسائل کو جس میں وہ اضطراب میں تھے، جس میں ان کی وجہ سے ان کی میریٹل لائف بھی ڈسٹرب ہو سکتی ہے کہیں پر، اس کو بہتر کرنے کے لیے آپ کا رول جو آپ پلے اس میں کریں گے۔ میرا فکر اتنا لمبا ہو جاتا ہے کہ اس کی سٹارٹ کہاں سے ہوا تھا میں بھول جاتا ہوں، پھر مجھے اس کے درمیان پھر اس کو پورا کرنا پڑتا ہے۔ امید ہے جی اتنے بریک کے بعد آنے کے بعد اس طرح کا تھوڑا فمبل آپ اس کو نظر انداز کریں گے۔ انشاءاللہ ہم جلدی ہی اس کو دوبارہ اسی فلو میں لے آئیں گے جب ہم پہلے ویڈیوز بنایا کرتے تھے۔ موسٹلی مجھے اتنی دفعہ پھر دیکھنا بھی نہیں پڑتا اس وقت جب میں ریگولر چیزیں بنا رہا ہوں۔ پائسز پلیسڈ ہے آپ کے ان لاز کے سیکٹر، پائسز ہے آپ کا ان لاز کا سیکٹر، وہاں پر راہو پلیسڈ ہے۔ اس کو ایک ٹرائن تو موجود ہے، لیکن کہیں نہ کہیں اگر آپ کو یہ لگتا ہے اقوازات جو نئے اقوازات ہیں ازواجی زندگی کے اندر، نظریاتی اختلافات محسوس ہو سکتے ہیں کہیں نہ کہیں، اگر آپ اپنے آپ کو تھوڑا ان سے دور رکھیں، یعنی ایک ہوتا ہے نا سیف ڈسٹنس، وہ اخلاقی طور پر بھی، گفتگو میں بھی اور فزیکلی بھی اگر آپ بنا کے رکھیں کچھ عرصہ تو وہ آپ کو مددگار ہوگا۔ میں بات کر رہا ہوں خاص طور پر ایسے لوگوں کی جو ابھی بالکل نئی ازواجی زندگیاں اپنے جوائنٹ فیملی سسٹم میں لے کر گئے ہیں۔ اس کے سب سے اچھے رزلٹس آپ لے سکیں گے دسمبر کے درمیان میں، یعنی نومبر کے اینڈ سے اباؤٹ 7 نومبر، جو کہ پائسز آئے گا، وینس آئے گا جی اسکارپیو کے اندر، اور یہ بالکل ٹریگر کرے گا 2 پلینٹس کو جگائے گا، ایک جوپیٹر کو ان یور 6th اور پھر آپ کے راہو کو ان یور 2nd۔ سو یہ یہاں پر اس سے اچھا کرے گا، اور جو 6 کے اندر اسپیکٹ پڑے گا وہ آپ کی ایسی ہیلتھ کو امپروو کروائے گا جہاں پر جو لوگ فزیکلی سمٹمس کے ساتھ اچھا فیل نہیں کر رہے تھے، یعنی فزیکل سمٹمس سے لائک اس کو پینز ہو سکتی ہیں، جوائنٹس پین ہو سکتی ہیں، یا کہیں نہ کچھ ایسے مسائل اقوازات نے دیکھے ہوتے ہیں جو ڈائگنوز نہیں ہو رہے ہوتے، رپورٹس ٹھیک ہوتی ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ یار یہ کچھ ہے، اور کہیں نہ کہیں کچھ اسکارپین خواتین جو عقائد میں یا ہمارے اس معاشرے کی ترتیب میں کہیں نہ کہیں زد میں کہ پتہ نہیں جی کسی نے کچھ والی بات سے آپ لوگوں کو میں انشاءاللہ نکالوں گا، آپ کو اس سے بالکل باہر آ جانا چاہیے۔ یہ ایسا محسوس ہوتا ہے، میرے پاس اتنی کلائنٹیج آتی ہے اور میں دیکھتا ہوں کہ 2 یا 3% ہی مشکل سے وکٹمز نکلتے ہیں، ادروائز ہم سائیکولوجیکلی اتنے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یار کسی نے ایسا کر دیا،
اور اس کے لیے میں نے آپ کو ڈسٹنٹ رہنے کا فارمولہ بھی بتایا تھا کہ آپ نے جہاں جہاں ہمیں لگتا ہے کہ آپ کو یہ بتانا چاہیے یہ چیزیں بعد میں جا کے گڑبڑ ہو سکتی ہیں، چونکہ ایکچولی کوئی بھی کوئی بھی سیارہ یا کوئی بھی جو پلانٹ ہے وہ کسی کی قسمت کو نہ اچھا کر رہا ہوتا ہے نہ برا کر رہا ہوتا ہے۔ یہ الفابیٹس جب ترتیب میں GOOD لکھتے ہیں تو ہم گڈ بولتے ہیں، جب یہ BAD کی لینگویج کی طرف ترتیب بناتے ہیں تو ہم ان کو بیڈ لکھ دیتے ہیں۔ یہ صرف ٹرانسلیشن کا کام ہے، خدا را اس بات کو سمجھ جائیں آپ، بس کرو یار۔ مطلب اتنی زیادہ تعصبات کی ویڈیوز دیکھ دیکھ کے پتہ نہیں آپ لوگ کس طرح کے سوال پوچھتے ہو میرے سے۔ سو یہ آپ لوگوں کو فائدہ دے سکتا ہے، اس کا بڑا خیال رکھیں۔ دبا کے کام کرنے کا وقت ہے اور دبا کے پیسے کمانے کا وقت ہے، اس میں بالکل اپنے آپ کو فضولیات، لغویات یا غیر ضروری ایکٹیویٹیز کے اندر ڈالنے کی اقوا حضرات کو ہرگز ضرورت نہیں ہے۔ ایسے اقوا حضرات جو اساتذہ، ٹیچر یا ٹرینرز کا کام کرتے ہیں، ویری گڈ ٹائم کہ آپ لوگ اچھی پرفارمنسز دے سکتے ہیں۔ پروفیشنل اینیمیٹیز تو ہر جگہ ہوتی ہیں، اس کو اوائڈ کرنے کی ضرورت رہے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیں فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگ جائے تو پھر کہاں کہاں شیئر کرنا ہے یہ آپ بہتر سمجھتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ السلام علیکم۔